नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है, वालिहाना इस्तक़बाल है। हाज़िर ख़िदमत हैं आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं मारूफ मुफक्किर और दानिश्वर, फाउंडर एंड डायरेक्टर रूहानी मरकज़ सहारनपुर जनाब मजाज़ुल हक़ साहब। मिलकर इस्तक़बाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। मुर्तबा खैर मक़दम, खुश आमदीद मजाज़। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन, आप सबको भी जोड़ते हैं, शामिल करते हैं आपके प्रोग्राम में। आज का जो हमारा मौज़ूए गुफ्तगू है वो है आज हमारी इबादत में असर क्यों नहीं। जी हाँ नाज़रीन, लम्हे फ़िक्रिया है, वाकई काबिल गौर ये बात है कि आज भी हम इबादतें करते हैं, खुशू व खुजू के साथ करने वाले भी अल्लाह के बंदे मौजूद हैं, लेकिन बेशतर लोगों का ये कहना है कि हमारी दुआएं अल्लाह तक पहुँचती नहीं हैं, अल्लाह के जो रहमत के दरवाज़े हैं वो खुलते नहीं हैं, हमारा रब हमसे रूठ किया है। तो गौर करने वाली बात है कि रब क्यों रूठा है, क्यों नाराज़ है अल्लाह, क्यों अल्लाह की मदद नहीं आती है। जब अल्लाह राज़ी था तो अल्लाह ताला फ़रिश्तों के ज़रिए मदद नाज़िल कर दिया करता था। एक सहाबी हैं हज़रत वासिला बिन अस्क़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो कहते हैं कि जब रूमियों के साथ हमारा मार्का था, मुसलमानों की जो फ़ौज थी वो मुट्ठी भर फ़ौज थी, 8,000 मुजाहिदीन थे और मुकाबले में 30,000 का लश्कर था रूमियों का, जिन्होंने अचानक मुसलमानों को अपने नरगे में ले लिया। और जब इस तरह कोई फ़ौज अचानक किसी को अपने घेरे में ले लेती है तो उसकी हलाकत, उसकी तबाही यकीनी होती है। तो मुसलमान चूँकि बहुत अहले अरब की खासियत भी थी कि शायरी उनकी घुट्टी में पड़ी थी, वो बेखौफ होकर जिहाद भी करते थे और शायरी भी किया करते थे, रिज़ अशार भी पढ़ा करते थे। लेकिन ये जो घेराव था, ये जो उनको अचानक घेरे में लिया गया, ये ऐसा गैर मुतवक्किल था कि वो शेर व शायरी भूल गए और सब के सब उम्मत मोहम्मद कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम पर, उनकी उम्मत पर रहम कर और उनकी मदद कर अपनी फ़तह व नुसरत के ज़रिए। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर, जो हज़रत उमर के साहिबजादे हैं, वो कहते हैं कि अचानक मैंने आसमान की तरफ देखा तो आसमान फट गया एक तरफ से और सफ़ेद बर्राक घोड़े और उन पर सफ़ेद अमामा पोश जो सवार थे वो अचानक नाजिल हो रहे थे, आए और अचानक हमारे सरों पर से वो कहीं गायब हो गए। और कुछ ही देर में लोगों ने देखा, उन लोगों का कहना है कि हमने देखा कि वो 30,000 रूमियों का लश्कर सरपट दौड़ रहा है और हम उन्हें भगाते हुए दूर तक लेकर जा रहे हैं। तो जब रब राज़ी था तो इस तरह एक फरियाद पर अल्लाह ताला फरिश्तों के ज़रिए मदद कर दिया करता था। फिर क्या वजह है कि आज लोग बैतुल्लाह का, खाने काबा का गिलाफ पकड़कर रोते हैं, आहुजारी करते हैं, फरियाद करते हैं, लेकिन रहमत के दरवाजे नहीं खुलते। तहज्जुद में हम रोते हैं, नमाज़ों में हम रोते हैं, आंसू बहाते हैं, गिरिया उजारी करते हैं, लेकिन अल्लाह की रहमत शायद रूठ गई है। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि रूठे हुए रब को कैसे मनाएं, अपनी इबादतों में असर कैसे पैदा करें। जी मजाज साहब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व असहाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज हमारी इबादतों में असर क्यों नहीं है? असल में इसकी शुरुआत हम एक हदीस पाक से करते हैं, बल्कि दो हदीसें मैं पेश करता हूँ। एक बार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात फरमाई कि आखिरी ज़माने में मस्जिदें नमाजियों से भरी होंगी और उनमें एक भी साहिब ईमान नहीं होगा। एक बार और फरमाया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अगर तेरे पेट में हराम का लुक़मा है और तेरे गले में हराम की कमीज़ है, मतलब हराम कमाई के कपड़े तूने पहने हुए हैं, तो तेरी इबादत से अल्लाह को क्या लेना देना। अब आप ये देखिए कि जितने हम, वैसे तो नमाज़ी कम पढ़ते हैं लोग, लेकिन जितने भी नमाज़ी हैं उनमें अक्सर का हाल है, सबका तो नहीं, कि पहली सफ़ में नमाज़ पढ़ेंगे, दौड़े चले जाएंगे मस्जिद की तरफ, महराब भी सजाई हुई होगी माथे पे, लेकिन सूदी लेन देन भी करेंगे, झूठ भी बोलेंगे, गीबतें भी करेंगे, धोखा भी देंगे लोगों को, नंबर 2 माल बेचेंगे, यतीमों का हक खा जाएंगे, अपने जो भांजे भतीजे यतीम होते हैं उनको उनके हिस्सा नहीं देंगे, लोगों के माल पे कब्ज़ा करेंगे, जदादों पे, प्लॉट पे। आप ये देखिए कि कोई ऐसी बुराई नहीं जो लोग ना करते हों नमाज के साथ साथ, या बहुत सारे उम्रे हज करते रहेंगे, लेकिन ये सारे काम साथ में जारी रहेंगे। तो असल में इबादत जो है ना, आज वो दिखावे रियाकारी की रह गई। अक्सर माथे में महराब होगी, अगर नहीं होगी तो चटाई से रगड़ेंगे, क्योंकि दिखावे का रह गया सारा मामला।
عبادت جو ہے وہ تو خالص اللہ کے لیے ہے. اگر اخلاص نہیں ہے تو اللہ تک نہیں پہنچ رہے. اس کا مطلب پھر دکھاوا ہے, ریاکاری ہے, لوگوں کو راضی کرنے کے لیے ہے. قرآن میں اللہ رب العزت نے ایک جگہ سورہ نساء کی 43 نمبر آیت میں یہ بات کہی ہے کہ جب تم نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب بھی نہ جاؤ, لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارى. جی, جب تک تم اپنا کہا ہوا سمجھنے نہ لگو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ جی نشہ کس قسم کا ہے, کہ انہوں نے فرمایا کہ 4 قسم کا نشہ ہوتا ہے. ایک تو یہی, آپ پہلے تو قرآن کی آپ یہ دیکھیں لینگویج, اللہ رب العزت نے وہاں یہ نہیں کہا کہ تم شراب کے نشے ہو, بلکہ صرف نشے میں کہا. اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اللہ بہت کچھ کہنا چاہتا ہے, غور و فکر کی ضرورت ہے. جب حضرت علی سے پوچھا گیا تو انہوں نے یہی بات کہی کہ نشہ 4 طریقے کا ہوتا ہے. ایک تو یہی نشاور چیزوں کا, شراب کا یا اور بھی چیزیں ہیں. دوسرا نشہ نیند کا نشہ ہے. تیسرا نشہ دولت کا نشہ ہے. چوتھا اقتدار کا نشہ ہے. اب شروع کے 2 نشے جو ہیں یہ تو جلدی اتر جاتے ہیں. شراب کا نشہ بھی چند گھنٹوں میں, نیند کا نشہ بھی چند منٹوں میں. لیکن یہ جو بعد کے 2 نشے ہیں یہ تو 24 گھنٹے ہمارے ساتھ رہتے ہیں. کسی کو اگر دولت کا نشہ آ جائے تو وہ 24 گھنٹے اس کے ساتھ رہتا ہے, تکبر میں رہتا ہے. اس حالت میں وہ نمازیں پڑھتا ہے, عبادات کرتا ہے, تو اللہ تک کہاں پہنچے گی. نشے کی حالت میں قرآن منع کر رہا ہے کہ قریب بھی نہ جاؤ. اسی طرح سے اقتدار کا نشہ, مان لو ہلکی ہلکی مثالیں دے دوں میں آپ کو. کسی مدرسے کے محتمم ہیں, کسی مسجد کے متولی ہیں یا امام ہیں, اور وہ اپنی چلاتے ہیں رال میں, اللہ رسول کی بات پیچھے, پہلے اپنی. اسی طرح کسی بھی ادارے کا کوئی ہیڈ ہو, کسی بھی آفس کا کوئی مینیجر ہو, وہ اگر اپنی چلاتا ہے, وہاں فلاح دماغ میں نہ ہو کہ معاشرے کی فلاح جو ہے وہ مائنڈ میں نہیں ہے اپنی چلانا, تو اس کا مطلب وہ نشے میں ہے. اور اس نشے کی حالت میں اگر وہ نمازیں پڑھتے ہیں تو آپ یقین کریں یہ اللہ تک نہیں پہنچ رہی. یہ ساری وجہیں ہیں جن کی وجہ سے اللہ نے عبادات سے اثر اٹھا لیا, کیونکہ اخلاص ختم ہو گیا ہے. یہی آ رہے ہیں مجاز صاحب اسی پوائنٹ پہ. عام لوگوں کے دلوں میں اخلاص کیسے جگائیں, اور جو بہت خاص لوگ ہیں ان کے دل سے اس نشے کا بھوت کیسے اتاریں, کیونکہ کوئی بھی نشہ ہے یہ بہت دائمی تو ہے نہیں. مجاز صاحب جیسے آپ نے کہا کہ کوئی نشہ کچھ گھنٹوں میں اتر جاتا ہے, کچھ منٹوں میں اتر جاتا ہے, اور کچھ کو موت ختم کر دیتی ہے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ موت کو کثرت سے یاد رکھا کرو, کیونکہ یہ دنیا کی لذتوں سے ہمیں توڑتی ہے. ان چیزوں کو ہمیں بتاتی ہے کہ دنیا سرائے فانی ہے, کوئی نشہ بھی دیر پا نہیں ہے. پھر یہ نشے کا بھوت کیوں نہیں اترتا؟ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہم نقد والی دنیا میں زیادہ یقین رکھتے ہیں. غیب پہ ایمان لانے والوں کے لیے جو قرآن خوشخبری دیتا ہے اس کا اندازہ ہی نہیں ہے لوگوں کو. آپ یہ دیکھیں کہ قرآن میں اللہ رب العزت نے ایک جگہ سورہ عنکبوت میں یہ بات کہی ہے کہ بے شک نماز تمہیں برائی اور فحش اور منکر سے روکتی ہے. آپ یہ دیکھیے بے شک کہا, ویسے تو قرآن کی کسی بھی لفظ میں کسی بھی آیت میں شک نہیں ہے, لیکن یہاں قصداً بے شک. اب ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ لوگ نماز پڑھ رہے ہیں, برائیاں بھی جاری ہیں. اللہ اس کا کلام تو سچا ہے, ہمیں اپنی نمازوں پہ غور کرنا چاہیے کہ کہیں ہماری نمازیں جو ہیں وہ اللہ تک پہنچ بھی رہی ہیں نہیں. جب تک ہمیں برائی, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بات ایک بار فرمائی ہے کہ اگر تیری نماز تجھے برائی سے نہیں روکتی تو وہ اللہ سے تجھے دور کر دے گی. اس کا مطلب ایسی نمازیں چاہیے جو آپ کو برائی سے روکیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے آگے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فلاں شخص جو ہے وہ نماز ہی پڑھتا ہے اور چوری بھی کرتا ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بہت جلد اس کی نماز اسے چوری سے روک دے گی. یقین تھا نا کہ نماز اگر سچی نماز ہے تو وہ واقعی برائی سے روک دے گی. اگر ہم برائی کرتے چلے جا رہے ہیں, نمازیں پڑھ رہے ہیں, اس کا مطلب ہمیں اپنی نماز پہ غور و فکر کرنا چاہیے کہ واقعی جب تک نماز میں اخلاص نہیں ہوگا, ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کس کے آگے کھڑے ہیں, کس طرح سے بات چیت کر رہے ہیں. خالی حلیے سے کیا ہوتا ہے, آپ داڑھی رکھ لیں, کرتا پاجامہ پہن لیں, اصل میں تو ہمیں اپنی سوچ کو مسلمان کرنا پڑے گا, ہمیں اپنی فکر کو مسلمان کرنا پڑے گا. ہم وہ سارے کام جن جن کاموں کو اللہ نے قرآن میں منع کیا ہے اور جن جن کاموں سے رکنے کو کہا ہے ان سے ہمیں رکنا ہے, اور جن جن کا حکم دیا ہے وہ ہمیں کرنا ہے. یہ ہے دین میں پورے کے پورے داخل ہونا. قرآن میں سورہ بقرہ کی 85 نمبر آیت میں اللہ نے یہ بات کہی ہے کہ وہ لوگ جو کچھ آیتوں کو, کچھ احکام کو اللہ کے مانے اور کچھ کو نہ مانے, ان کے لیے عذاب تیار ہے. یہ اتنی خطرناک بات ہے, اور یہ مسلمانوں کے لیے ہے. انہی میں سے چھانٹے جائیں گے منافق. یہ منافقت ہے کہ ہم اللہ رب العزت کی
وہ تمام چیزیں کرتے جائیں جسے اس نے منع کیا اور اس کے آگے سر بھی جھکاتے رہیں. اس سے بڑی منافعت اور کیا مسلمانوں کا ہوگی؟ معاملہ بہت معذرت کے ساتھ، ہم سب کی بات نہیں کر رہے لیکن بیشتر کی بات کرتے ہیں مجاز صاحب. یہ ہو چکا ہے، شاید ہمیں خود اپنے گریبان میں بھی جھانک کر دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ نام کے مسلمان رہ گئے ہیں. جیسے بنی اسرائیل یہ کہا کرتا تھا کہ ہم تو بخشے بخشائے ہیں، نحن احباء اللہ و نحن ابناء اللہ و احباؤہ، کہ ہم اللہ تعالیٰ کے تو بیٹوں کی طرح بیٹوں کی مانند ہیں اور اس کے پیارے ہیں، اس کے چہیتے ہیں. ہمیں جہنم کی آگ اگر چھوئے گی بھی تو کچھ دن چھوئے گی، ہم تو بخشے بخشائے ہیں. یہی حال ہمیں اس بات پر ہم نازا ہیں کہ ہم تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں، تو ہم بخشے جائیں گے یا ہماری جو ہے وہ بخشش کا سامان تیار ہے، رسول پاک کی شفاعت مل جائے گی. جیسے ابھی آپ نے نماز کا ذکر کیا کہ نماز ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، بے حیائی اور فحش اور منکر سے روکتی ہے نماز. ایک خاتون نے دیکھا کہ ایک شخص اس کو جو ہے وہ راہ چلتے اکثر کچھ دنوں سے اس کو اپنی نظر میں رکھ رہا ہے، تو اس نے ایک دن اسے روکا اور پوچھا کہ تم کیا چاہتے ہو، میرے راستے میں کیوں آتے ہو؟ اس نے کہا تمہیں چاہتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں. تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، میری ایک شرط ہے، تم 40 دن عمر کے پیچھے نماز ادا کر لو اور 40ویں دن عشاء کے بعد تم اسی مسجد کے دروازے پر مجھے ملنا، میں تمہارا انتظار کروں گی. اس نے کہا ٹھیک ہے، تو بہت آسان بات ہے، آسان کام ہے. اس نے پابندی کے ساتھ حضرت عمر فاروق امیر المومنین ہیں، ان کے پیچھے نماز ادا کرنی شروع کر دی. 40ویں دن عشاء کی نماز کے بعد وہ عورت وہیں کھڑی تھی اپنے وعدے کے مطابق. وہ شخص وہاں سے جب آیا گزرا تو اس نے کہا کہ ہاں میں حسب وعدہ یہاں موجود ہوں. اس نے کہا کہ ٹھہری رہ، اللہ جو ہے وہ تجھے عافیت دے اور اپنی راہ لے لے. تو اس نے کہا کیا ہوا، تم نے تو وعدہ کیا تھا کہ تم 40ویں دن مجھے یہاں ملو گے. تو اس نے کہا عمر نے میرے دل کی دنیا بدل دی. تو جو نماز عمر کی نماز ہو، چاہے ایک سچی نماز ہو، روح والی نماز ہو، وہ دل کی دنیا بدل دیتی ہے. آج ہماری نمازیں تو بے روح ہیں مجاز صاحب. ہم باقی عبادات کی بات تو بہت بعد میں کریں گے. جی بالکل ٹھیک ہے، آپ نے بات کی. وہ جو میں آیت بتا رہا ہوں نا آپ کو کہ سورہ نساء کی 43 نمبر آیت میں اللہ نے کہا ہے کہ نشے کی حالت میں ہو، اور آخری جملہ یہ بھی کہا ساتھ میں کہ جب تک تم وہ جو کہہ رہے ہو اسے سمجھنے نہ لگو. آج ہماری حالت یہ ہے کہ ہم عربی تو جانتے نہیں، امام صاحب کے پیچھے کھڑے رہیں گے. جو ہم کلمات عورتیں یا مرد گھر پہ ادا کرتے ہیں نماز کے بیچ میں، پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. ہمارا دماغ اور زبان جو ہے وہ ایک ہونی چاہیے. نماز میں جب لطف آئے گا. اصل میں اس دنیا کو کمانے کے لیے ہم اپنے 14 سال 12 سال 18 سال لگاتے ہیں، لیکن اپنی آخرت بنانے کے لیے کیا 1 سال عربی نہیں سیکھ سکتے؟ اگر نہیں سیکھ سکتے تو کم سے کم اتنا تو سیکھ ہی لیں کہ جو نماز کی صورتیں ہیں، جو نماز کی تکبیریں ہیں، ان کا ترجمہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے. آپ یقین کریں جن لوگوں کو معلوم ہے انہیں ایسا لطف آتا ہے نماز میں، کیونکہ وجہ یہ ہے کہ ہمیں دین میں پورے کے پورے داخل ہونا ہے. حضور نے بات فرمائی کہ 4 چیزیں اللہ نے فرض کی ہیں ایمان میں آنے کے بعد: نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ. اور کوئی اگر 3 ادا کرے گا تو وہ اس کے لیے مفید نہیں ہوں گی، فائدہ نہیں دیں گی. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم نمازیں نہیں پڑھتے ہیں تو کم پڑھتے ہیں. فجر کی نماز کے بعد اکثر میں نے 99% لوگوں کو دیکھا کہ اٹھ کے پڑھتے ہیں قضا. قرآن میں اللہ نے سورہ نساء میں 103 نمبر آیت میں کہا ہے کہ بے شک مومنوں پر نماز مقررہ وقتوں پر فرض قرار دی گئی. اب آپ یہ دیکھیے کہ جو وقت نکال کے نماز پڑھ رہے ہیں ان کی نماز اللہ تک کہاں پہنچے گی. جو نماز پڑھتے ہیں بہت سارے لوگ ان میں سے پھر روزہ نہیں رکھتے. جو روزے بھی رکھتے ہیں وہ بہت سارے ان میں زکوٰۃ نہیں دیتے. اور زکوٰۃ بھی جو دینے والے ہیں ایسے بہت سارے امیر میری نظر میں ہیں اپنے قریبی لوگوں میں جنہوں نے حج ہی نہیں کیا. اب آپ یہ دیکھیے کہ اگر آپ 3 احکام پورے کر رہے ہیں اللہ کے، 4تھا نہیں کر رہے تو آپ کو کوئی فائدہ اس کا نہیں ہوگا. اس لیے دین کو بہت سیریسلی لیں. یہ ہمارے لیے یہ تو 60 70 80 سال کی زندگی ایک دیباچہ ہے. ابھی پوری کتاب پڑھی ہے. یہ کروڑوں اربوں خربوں سال کی زندگی ہے. یقین آیا نہ آیا، آپ یقین کریں جن لوگوں کو اللہ رب العزت اس آخرت کی زندگی کی کچھ جھلکیاں دکھا دیتا ہے نا، ان کے رونگٹے کھڑے رہتے ہیں، جھڑجھڑی آتی رہتی ہے جسم میں، وہ بے چین رہتے ہیں، پریشان رہتے ہیں. جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ساری یہ خبریں دے کے گئے ہیں تو ہمارا یقین پختہ ہونا چاہیے. ہم جو عبادات کرتے ہیں اس میں صرف اور صرف اخلاص اگر ہوگا خالص اللہ کے لیے. دیکھیں قرآن میں اللہ نے بات کہی ہے کہ میں نے جن اور انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. عبادت عبد کہتے ہیں غلام کو. غلام جو ہے وہ 2-4 گھنٹے، یہ کہ 1-1.5 گھنٹے نماز پڑھ لی تو صرف ہو گیا کام. ہمہ وقت ہمہ تن غلام 24 گھنٹے. بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا غلام کی ڈیفینیشن، تو کیا جواب دیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ غلام وہ ہے
جس کی آنکھ مالک کے اشارے پہ رہے اور اس کے کان اس کی آواز پہ رہے ہر وقت، یہ ہے اصل میں غلام۔ تو ہمیں جب اللہ 24 گھنٹے معبود ہے تو ہمیں بھی 24 گھنٹے عبد بننا ہے، 24 گھنٹے اس کی غلامی میں رہنا ہے۔ یہ نہیں کہ ہم مسجد سے نکلے اور اس کے بعد نمبر 2 مال بیچنے لگیں، لوگوں کو دھوکہ دینے لگیں، بیویوں پہ ہاتھ اٹھانے لگیں، بچیوں کے ساتھ ہر تلفی کریں، دہانیوں کا مال نہ دیں، بہنوں کا حصہ نہ دیں۔ یہ ساری وہ چیزیں ہیں میں معاشرے میں دیکھتا ہوں، چہرے مہرے بنا لیے۔ اصل میں چہرے مہروں کی بھی ضرورت ہے، لیکن اس سے پہلے اپنی سوچ کو، اس کو ایمان میں لانا ہے۔ اصل میں خالی ایمان یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے حلیے بنا کے لوگوں کو ایکسپلائٹ کریں، بلکہ اس حلیے کے ساتھ ساتھ آپ کا کردار۔ صحابہ کرام کا حال کیا تھا کہ وہ اپنے کردار سے لوگوں کو مائل کرتے تھے۔ کتنے لوگ مسلمان ہوئے ہیں صرف ان کے کریکٹر کی وجہ سے، تاجروں کی وجہ سے۔ آپ ہی دیکھیں حضور نے کیا فرمایا کہ سچا تاجر انبیاء اور صدیقین کے ساتھ اس کا حشر ہوگا۔ بہت ساری مثالیں ہیں، کیونکہ ٹائم یہاں کم ہوتا ہے، ورنہ اگر میں کسی دن تاجروں پہ بات کروں گا انشاءاللہ اس زمانے کے، تو ان کی وجہ سے ہزارہا آدمی مسلمان ہوا ہے، صرف اور صرف اسی وجہ کہ انہیں فکر ہوتی تھی کہ ہمیں حلال کمائی، کہ ہمارے پیٹ میں حلال کا لقمہ ہو اور ہمارے گلے میں حلال کی قمیض ہو، تب ہماری عبادت اللہ تک پہنچے گی۔ اللہ پاک ہے، اسے ناپاک چیزیں نہیں چاہیے۔ ناظرین سے میری درخواست ہے کہ سوچیں، اپنی عبادات سے پہلے سوچیں کہ ہم کس کے لیے عبادت کر رہے ہیں، کہیں اس میں کوئی ریاکاری کا دیکھیں اگر پورا ڈرم پانی کا بھر کے، پاک پانی کا، زمزم کا بھی رکھ دیں اور اس میں ایک بوند پیشاب کی ڈال دیں آپ، تو وہ خالص نہیں رہتا، ناپاک ہو جاتا ہے۔ تو بس اللہ کی عبادات میں اگر ہمارے لیے صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنا اور صرف اللہ کے لیے عبادت ہوگی تو وہ اخلاص والی عبادت ہے، ورنہ آپ یقین کریں ذرا سا بھی لوگوں کے لیے دکھاوا آ گیا تو وہ پھر ریاکاری والی نماز ہے، جو اللہ کو پسند نہیں ہے۔ تو عبادت کے ساتھ مجاز صاحب، جب وہ عبادات مقبول ہوتی ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ دعاؤں میں بھی اثر ہوتا ہے، آج دعاؤں میں اثر کیوں نہیں ہے؟ اصل میں دعا بھی عبادت ہے، حدیث پاک ہے کہ دعا بھی عبادت ہے، تو دعاؤں میں اثر تو جب ہوگا نا۔ دعا مخی عبادت ہے، جی مغز ہے عبادت۔ ہمیں اپنے معاملات پہ نظر ڈالنی چاہیے۔ اصل میں تو ہمارے معاملات درست ہوں گے تو ہماری عبادت درست ہوگی۔ وہ جو آپ بات کہہ رہی ہیں کہ اس لیڈی نے یہ کہا تھا کہ 40 دن عمر کے پیچھے نماز پڑھ، مقصد کیا تھا کہ تیرے معاملے درست ہو جائیں گے۔ حضور نے تو یہ تک فرمایا، مان لو کسی خوبصورت عورت پہ نظر پڑتی ہے اور مومن اگر دوسری نظر ڈالنے سے بچ گیا تو اللہ اس کی عبادات میں اثر پیدا کر دے گا، یہ حدیث پاک ہے۔ تو اگر ہم اللہ کے لیے کسی برے کام سے رکتے ہیں تو آپ یقین کریں کیسے کیسے صحابہ گزرے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پیٹ میں کئی کئی دن تک کا پھاقہ ہوتا تھا تو ہم چت لیٹ جاتے تھے زمین پہ مسجد نبوی کی، جس سے کہ ہمارے پیٹ کو کچھ راحت ہو۔ کئی بار ایسا ہوتا تھا کہ ہمارے پاس صرف لمبا کرتا ہوتا تھا، نیچے پجامہ ہی نہیں ہوتا تھا، اتنے پیسے میں اثر نہیں ہوتے تھے، جھک جھک کے چلتے تھے کہ کہیں بے ستری نہ ہو جائے۔ تو وہ لوگ صرف حلال کی تلاش میں وہ نہیں کر سکتے تھے کیا کمائی، وہ بھی تو حرام کام کر کے نوٹ کما سکتے تھے، لیکن انہیں فکر تھی کہ آنے والی جو زندگی ہے اس کا فیصلہ ہمارے لیے صحیح ہو جائے۔ ہمیں کوئی فکر نہیں ہے۔ اگر ہمیں فکر جاگ جائے کہ آنے والی زندگی میں ہمارے لیے صحیح فیصلے ہوں تو آپ یقین کریں ہماری عبادتیں بھی پھر ویسی ہوں گی اور ان میں اثر بھی ویسے ہوگا۔ اللہ وہی ہے جو صحابہ کا تھا، ہم بدل گئے اصل میں۔ یہ صحیح آپ نے فرمایا مولانا صاحب، مجاز صاحب کہ ہم بدل گئے، خدا وہی ہے، رب وہی ہے، اس کی مدد بھی وہی ہے، رحمتیں بھی وہی ہیں، آج بھی ہمارے پکارنے کا طریقہ یا ہمارے اندر تبدیلی آ گئی۔ اصل تو بات یہی ہے کہ ہمیں اللہ کو اس کے شان کے مطابق جتنا بڑا وہ ہے اس کی شان، ہماری کیا عبادت ہے، ہماری عبادتوں کی ضرورت تھوڑی ہے اللہ کو، ہماری عبادتوں کو اللہ کی قبولیت کی ضرورت ہے، اس کی رحمت کی ضرورت ہے۔ بے شک۔ نسیم بانو سے بات کر رہے ہیں، پہلی کالر ہیں جی، بتائیے نسیم صاحبہ سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن۔ جی ہمارے 2 سوال ہیں۔ پہلا سوال تو ہمارا یہ ہے کہ ہماری امی کے ہاتھوں میں کندھے سے گردن کے پاس سے پورے ہاتھوں میں درد بہت ہوتا ہے، قریب 2 مہینے ہو گئے۔ جی دوسرا سوال؟ جی، اور دوسرا سوال ہمارا یہ ہے کہ ہمارے لڑکے ہیں 16 سال کے ہیں جی، ان کے چہرے میں کیل مہاسے بہت نکلتے ہیں اور کالے کالے داغ دھبے ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار۔ روبینہ صاحبہ فرمائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ روبینہ صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ جی میں سن پا رہی ہوں آپ کو۔ سوال بتائیے بہن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مفتی صاحب کو بھی السلام علیکم۔ السلام بیٹی۔ جی جی ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے روبینہ، سوال بتائیے۔ جی میرا سوال یہ ہے کہ میری نند ہے، ان کی شادی کو 26 سال ہو گئے جی، لیکن میاں بیوی میں جمتی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، بچے ہیں ان کے؟ ہاں ان کے بچے ہیں، ان کی بڑی بیٹی کی شادی بھی ہو گئی ہے، ان کے 2 بچے بھی ہیں،
लेकिन अभी भी वो उन दोनों के बीच में जमती नहीं है सही से, हमेशा लड़ाई झगड़ा होते ही रहता है उन लोगों के बीच इसी में। लड़ाई झगड़े में कुछ दिन 26 साल हो सही गए। रहते हैं, उसके बाद फिर परेशानी हो जाती है आपस में। चलिए जानते हैं कि एक लंबे सफर के बाद मुवाफकत की सूरत कैसे हो मुजाहिद साहब? असल में इनमें बात यह है, अगर वो लोग सुन रहे हों तो मियाँ बीवी का तो ऐसा रिश्ता है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे अपने हाथ में दिया है, बाकी सब रिश्ते तो अल्लाह ने बना के भेजे हैं। और इसके बारे में कुरान ये कहता है कि इनमें आपस में मैंने मोहब्बत और हमदर्दी रख दी। अगर एक दूसरे को पेशेंस के साथ एक दूसरे की गलतियों को माफ़ करके आगे बढ़ेंगे तो इंशाल्लाह बहुत मज़ा आता है लाइफ में। अच्छी बीवी, अच्छे शौहर जो हैं वो यहीं से जन्नत की शुरुआत होती है, क्योंकि जन्नत में झगड़ा नहीं होगा। कोई जन्नत जो है वो वहाँ जाके तो थोड़ी आपको सुकून मिलेगा, बल्कि आपकी ज़िंदगी में यहीं से सुकून पैदा होने शुरू होंगे, तब आप जन्नत तक पहुँचेंगे। तो इनकी वाइफ को ये चाहिए कि जो भी सुन रहे हों, वाइफ या हस्बैंड, कि जुमेरात की रात में या वली 1000 बार पढ़ के दुआ करें अपनी हस्बैंड या अपने वाइफ के लिए। और जब वो सोते हुए हों तो 21 बार या शहीद सिराने खड़े होकर उनके ऊपर दम करें, और 21 बार सूरह इखलास पायतियों की तरफ खड़े होकर 3-3 बार दुरूद शरीफ आगे पीछे पढ़ के उनके ऊपर दम करें। और सूरह फुरकान की 74 नंबर आयत कम से कम 41 बार या 101 बार पढ़ा करें। रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता अयुनिन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। तो इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा असर होगा। या वदूद पढ़ के किसी दिन मगरिब के बाद 1000 बार चीनी नमक दम करके रख लें, और वो मतलब पॉट में मिला दें किचन में, और सब खाया करें। इंशाल्लाह आपस में बहुत अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। इम्तियाज़ भाई का सवाल ले लें। इम्तियाज़ साहब फरमाइए, सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम सलाम। रहमतुल्लाह। ये बाजी मैं ये कह रहा था कि मयार साहब बहुत दिनों बाद आए आज। जी हाँ बहुत दिनों बाद आए, मैं कब से इंतजार कर रहा था इनका। चलें, इंतजार आज आएंगे। खत्म हुआ, बताइए सवाल क्या है? हाँ मैं ये कह रहा था कि इन्होंने मुझे बताया था वो कष्टशीरी कोक मिट्टी जी जी जिसे बोलते हैं, जी। तो मैं यहाँ से लेने गया, यहाँ तो मुझे कुष्ठशीरी मिली। हाँ वही है। तो वो बोल रहे थे मतलब कुष्ठशीरी आती है। जी, तो जी, मैं वही। कंफ्यूज था कि कष्टशीरी और कुष्ठशीरी एक होती है, अलग अलग होती है। अच्छा। और दूसरी बात मेरी ये है हम्म, कि वो हमारी मिसेज के क्या नाम से बीपी हाई होता है, जी और ये नसें दबी हुई है उनकी कमर में और हाथों में, उसके लिए मुझे कोई इलाज बताइए। जी मुजाहिद साहब क्या करें? हाँ, इनको ये चाहिए कि एक तो कूट मिट्टी, मेहंदी पत्ता और कलौंजी बराबर मिकदार में पिसवा के उसका सफ़ूफ बना लें, और 1 चम्मच अपनी वाइफ को खाने के बाद दोनों टाइम दें, और रात को हल्दी वाला दूध पिलाएं। 1 चम्मच शहद गर्म पानी में सुबह शाम पिलाएं। या सलाम या अल्लाह कम से कम 1000 बार। बीबी के लिए 2 छोटी इलायची सुबह शाम खाएं वो, और थोड़ी देर नंगे पाँव फिरा करें फर्श पे। इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन हफीज़ 100 बार, और ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 300 बार। इंशाअल्लाह ताला बीबी भी नॉर्मल होगा और कोई दर्द नहीं रहेगा नसों का। जी नसरीन साहबा का सवाल ले लें। जो पहली कॉलर है हमारी, उनका सवाल महफूज है, बल्कि दोनों सवालात महफूज हैं, थोड़ा सा इंतजार। जी नसरीन साहब आप बताइए सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम दादी। वालेकुम सलाम सलाम। रहमतुल्लाह। मौलाना साहब को भी सलाम। सलाम रहमतुल्लाह। ये मेरे अम्मी का तबीयत खराब रहता, मैं उस दिन फोन लगाई थी कि मेरे अम्मी के दांत मतलब दुख रहा था, तो माशाल्लाह मौलाना में दुआ किए थे तो मेरे अम्मी का दांत अच्छा हो गया। मगर मेरे अम्मी के हाथ पैर में बहुत ज्यादा ही दर्द रहता है। दूसरी बात पेट भी बढ़ा है, थोड़ा वजन ज्यादा है मेरे अम्मी का। 50 साल उम्र होएगा अम्मी का मेरी। और मेरे को जो मौलाना साहब बताए थे जीरा पानी मतलब वो खाने का और गर्म पानी पीने का, तो जो मैं गर्म पानी पीती हूँ तो मेरा मुंह का ऐसा कड़ू कड़ू लगता है, क्या मालूम क्यों। और ठीक है, पेट भी कम नहीं हुआ। वजन बताई थी तो वजन का तो छोड़ो, मगर पेट भी कम नहीं हुआ बाजी। चलिए ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। एक वो सवाल जो कल एक खातून ने किया मुजाहिद साहब, उनके मुंह में कुछ नसों का प्रॉब्लम है, जैसे वो कह रही थी कि मुंह खोल नहीं पाती हैं, खा नहीं पाती हैं, बोलने में भी दिक्कत होती है। क्या वजह है और क्या इलाज हो इसका? हाँ हाँ, वो असल में पान या गुटखा वगैरह खाने की वजह से, छाली वगैरह की वजह से ना खुश्की अंदर आ जाती है, लुआब बनना बंद हो जाता है, तो जो मसल्स हैं वो हार्ड हो जाते हैं। अब मुंह खुलना जो है वो बहुत कम हो जाता है, सही तरह से आदमी खा भी नहीं पाता। उसके लिए एक तो उन्हें थोड़े अंगूर खाने हैं रोज़। अंगूर आने शुरू हो गए, अगर हरे वाले ना मिले उन्हें तो लाल अंगूर आ रहा है, थोड़ा सा महंगा होता है वो 200-300 रुपये किलो। तो कम से कम 100 ग्राम 50 ग्राम 100 ग्राम अंगूर रोज़ के खाने शुरू करें। 3 मुनक्का सुबह दोपहर शाम खाएं। कष्टशीरी जो कूट मिट्टी कहलाती है उसे पिसवा के रख लें। आधा चम्मच कूट मिट्टी आधा चम्मच शहद के साथ मिला के दिन में कम से कम 3 बार लें। 1 चम्मच शहद गर्म पानी में सुबह शाम।
انشاءاللہ ایک ہفتے میں منہ کھلنے لگے گا. یا سلام یا مومن یا اللہ 300 بار، یا رحمان یا رحیم یا کریم 300 بار، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 40 بار، ان ربی علی کل شیء حفیظ 100 بار. جو کشتے شری وہ بھی ایک صاحب پوچھ رہے تھے، وہ صحیح نام ہے، کشتے شری بھی کہتے ہیں بہت سے لوگ، کشتے شری بھی کہتے ہیں، کوٹ مٹی بھی کہتے ہیں. تو وہ پیلی سی ایک جڑ ملے گی ملائم سی بہت، وہ گھر میں ہی پیس جاتی ہے، اسے ہی کوٹ مٹی یا کشتے شری یا کشتے شری کہا جاتا ہے. دوسرے بال سفید کا ایک مسئلہ آپ بتا رہی تھی مجھے کہ کچھ کسی لیڈی کے بال سفید ہو رہے ہیں عمر سے پہلے، انہیں چاہیے کہ پیاز کا رس نکال کے ہفتے میں کم سے کم 2 بار پیاز کے رس کی مالش کریں، اور روغن بادام روغن پیا کریں دودھ میں ڈال کے، کم سے کم 1 چمچ یا 2 چمچ. جسم پہ اگر گرمی دانے نہیں ہوتے تو 2 چمچ پی لیں رات کو دودھ میں، ورنہ 1 چمچ پئیں. ان ربی علی کل شیء حفیظ 100 بار، ان ربی علی کل شیء قدیر 100 بار، اور یا سلام یا اللہ یا سلام یا اللہ چلتے پھرتے پڑھیں. جی انہوں نے کچھ تیلوں کا ذکر بھی کیا تھا، آپ کچھ تیل مکس کر کے لگانے کے لیے کہتے ہیں، جیسے بیضے مرغ. ہاں وہ میں نے ایک بار بتایا تھا کہ کلونجی کا تیل اور انڈے کا تیل، روغن بیضا کہلاتا ہے اور روغن کلونجی، یہ برابر مقدار میں ملا کے اس کی مالش کرتے ہیں. لیکن یہ کیونکہ بہت مہنگا پڑتا ہے تو میں اس لیے پیاز کا رس بتا دیتا ہوں، اثر دونوں کا ایک ہی ہوگا. وہ دونوں چیزیں مہنگی پڑتی ہیں. آج کل تو پیاز کی قیمتیں بھی بہت بڑی ہوئی ہیں مجھے صاحب. ایک پیشاب کی زیادتی ہے. ہاں انہیں چاہیے کہ انار کا چھلکا پسوا کے رکھ لیں، دیسی دوائی والوں کے یہاں مل جاتا ہے، شاید پسا ہوئی مل جائے، نہ ملے تو پسوا کے رکھ لیں، اور 1 چمچ انار کا چھلکا رات کو سوتے ہوئے گرم پانی سے لیں، نوائے پانی سے، اور 10 دانے پستہ کے رات کو سوتے ہوئے کھا لیا کریں. انشاءاللہ 10 دن کے اندر پیشاب کی زیادتی جو ہے کنٹرول ہو جائے گی. ان ربی علی کل شیء حفیظ، کہ اللہ میری پاکی کی حفاظت، اور لا حول ولا قوت الا باللہ 300 بار کم سے کم پڑھیں، انشاءاللہ تعالی پیشاب معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. پیشاب جی ایک سوال ایک بہن کا تھا جنہوں نے اپنے شوہر کا ذکر کیا تھا کہ ان کا ایک پھیپھڑا ناکارہ ہو گیا ہے. اچھا ہاں انہیں سانس کی بھی پرابلم ہوگی اور انہیں کھانسی بھی رہتی ہوگی. انہیں چاہیے کہ 5 سادے کاجو روز انہیں دیں کسی بھی ٹائم دن میں، اور کوٹ مٹی، مہندی پتر اور کلونجی پسوا کے رکھیں، اور 1 چمچ کھانے کے بعد دونوں ٹائم دیں. 1 چمچ شہد اور آدھا چمچ زیتون کا تیل 1 گلاس گرم پانی میں گھول کے صبح شام انہیں پلائیں. انشاءاللہ تعالیٰ ان کا پھیپھڑا کام کرنے لگے گا. ان ربی علی کل شیء حفیظ 1 تسبیح، ان ربی علی کل شیء قدیر 1 تسبیح، اور یا سلام یا اللہ چلتے پھرتے جتنا مرضی پڑھیں. اور نمازوں کی 5 نمازوں کی پابندی تمام ناظرین نوٹ کر لیں کہ تسبیحات نفل عبادت ہے، نماز فرض ہے، اللہ پہلے فرض لیتے ہیں، اس کے بعد نفلوں کا فائدہ دیتے ہیں، کیونکہ نفل نفع سے بنے ہیں. نفع آپ کو جب ملے گا جب آپ کا اصل صحیح ہوگا. بالکل وجہ سا 2 بہنوں کے سوال، جیسے نسیم صاحبہ نے کہا تھا کہ ہاتھ پیر میں درد ہے، اسی طرح نسرین صاحبہ نے بھی بتایا کہ ان کی والدہ کے ہاتھ اور پیروں میں درد. جی ان لوگوں کو یہ چاہیے کہ ہلدی والا دودھ رات میں پیا کریں. آج کل سردی ہے، صبح شام بھی پی سکتی ہیں. 1 گلاس صبح، 1 چمچ ہلدی، آدھا چمچ ہلدی ڈال کے، اور اسی طرح رات میں کوٹ مٹی، مہندی پتہ، کلونجی برابر مقدار میں پسوا کے رکھیں، اور 1 چمچ کھانے کے بعد دونوں ٹائم انہیں دیں. اور یا سلام یا اللہ کم سے کم 1000 بار پڑھیں. 3 انجیر رات کو زیتون کے تیل میں بھگو دیں. اگر وہ بوڑھی ہوں، دانت نہ ہوں، تو پہلے پانی میں بھگو دیں 2-3 گھنٹے، اس کے بعد وہ ملائم ہو جائے گی تو اسے زیتون کے تیل میں ڈال دیں، اور صبح کو نہار منہ کھا لیا کریں. انشاءاللہ امید یہ ہے کہ 15 دن میں اللہ نے چاہا ان کے سارے درد نکل جائیں گے. یا سلام یا اللہ 1000 بار کم سے کم. مٹی جو میں بتاتا ہوں کستے شیری، وہ آدھا چمچ کھانے کے بعد دونوں ٹائم، اور 1 بتاشا، بورے کے بتاشے آتے ہیں بڑے، 1 پیالے میں پانی میں چھوڑ دیں اسے، بتاشے کو 2 منٹ میں وہ گھل جاتا ہے، وہ پانی پی لیا کرے. اور نیم کے پتے خوب سارے سکھا کے رکھ لے، سکھا کے انہیں کوٹ لے، چھان لے. وہ جو کوٹا چھنا نیم کا پتا ہوگا سوکھا ہوا، وہ 1 چمچ کھانے کے بعد دونوں ٹائم لے لیں، کم سے کم 15-20 دن تک. وہ کڑوا نہیں لگتا، سادے پانی سے لے لیں. اور زیادہ اگر دانے نکلتے ہوں تو جائفل جو ہے وہ فرش پہ دودھ ڈال کے تھوڑا سا جائفل اس میں گھس کے، وہ جو مواد اس کا بنے گا وہ مہاسوں پہ لگائے. انشاءاللہ 15 دن میں مہاسے ختم ہو جائیں گے. ان ربی علی کل شیء حفیظ کم سے کم 1 تسبیح. جی نسرین صاحبہ کا جو سوال ہے کہ پیٹ بڑھ گیا ہے، لیکن آپ نے جو زیرہ وغیرہ کا بتایا پانی پینے کے لیے، تو کہہ رہی ہے اس کا ذائقہ کڑوا محسوس. ہاں تو میں دوسری چیز بتا دیتا ہوں. اگر زیرہ ان سے نہیں لیا جا رہا یا گرم پانی سے نہیں دقت ہو رہی ہے، ایک تو میتھی بیج کم سے کم 100 گرام، کلونجی 100 گرام، اور اس میں 5 یا 10 گرام ہینگ ڈال کے اسے پسوا کے رکھ لیں صفوف بنا کے. اور آدھا چمچ دن میں کسی بھی ٹائم 2 یا 3 بار لیں گرم پانی سے، نمائے پانی سے، تو انشاءاللہ ان کا پیٹ کم ہو جائے گا. 5-6 نیمبو کے چھلکے 1 گلاس پانی میں ڈال کے خوب اچھے سے ابالیں. جب وہ ابل کے پانی کم رہ جائے تو اسے چھان کے
اور اس میں آدھا چمچ نمک ڈال کے اور وہ پی لیا کریں، کالا نمک، یہ دھیان رکھیں، آدھا چمچ کالا نمک ڈال کے اسے پی لیں، انشاءاللہ ان کا پیٹ کافی کم ہو جائے، ان کی مدر کا بھی۔ یا رحمان یا رحیم یا اللہ 300 بار، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 40 بار پڑھیں، نمازوں کی پابندی کریں۔ کرناٹک چل رہے ہیں مجاز صاحب، ایک خاتون ہے فون لائن پر۔ جی بہن، اپنا سوال بتائیے۔ ہلو، جی السلام بہن۔ علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ میرے کو میری بیٹی کے واسطے دعا کرنا تھا، رشتہ نہیں ہو رہا۔ میرے 3 بیٹیاں ہیں، ایک لڑکا ہے، میرے ہسبینڈ کا انتقال ہو گیا ہے، تھوڑا میرے پریشانی ہے، اس لیے دعا کے واسطے درخواست کرنا تھا۔ مولانا جو بھی بولتے ہیں میں تو بھی پڑھ رہی ہوں، یہ کر رہی ہوں، پھر بھی ہے نا رشتے کوئی بھی آ رہے نہیں ہیں، آئے تو بھی سید ہے یا کچھ نہ کچھ بہانے کر کے چلے جا رہے، نہیں ہے کر رہے۔ حوصلہ رکھیے بہن، اللہ تعالیٰ بہت کارساز ہے، درست وقت کا صرف انتظار کیجیے اور اللہ کی رحمت ضرور آئے گی۔ کیا کریں مجاز صاحب، دعائے خیر کی گزارش بھی ہے۔ ضرور انشاءاللہ میں دعا کروں گا اس بیٹی کے لیے اپنی۔ انہیں یہ چاہیے کہ اسے بتائیں بیٹی کو کہ عصر کی نماز کے بعد ایک عمل شروع کر دے 40 دن کا، 300 بار یا رحمان یا رحیم یا اللہ اور 40 بار آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھ کے صرف ایک دعا کرے۔ یہ 40 دن کا عمل ہوگا، جتنے پیریڈ کے دن ہوں گے اتنے دن آگے بڑھانے اور کوئی ناغہ نہیں کرنی۔ اور مغرب کے بعد 27 بار سورۃ دہا پڑھا کرے، والدہا واللیل سجا والی جو سورت ہے قرآن میں، اور 21 بار کم سے کم سورہ فرقان کی 54 نمبر آیت کا ورد کرے، اور چلتے پھرتے ان ربی قریب مجیب، ان ربی قریب مجیب قرآن کی ایک آیت ہے چھوٹی سی، یہ پڑھے، انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلدی خوشخبری سنائیں گی رشتے کی، اللہ نے چاہا تو۔ جی خدیجہ صاحبہ فرمائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن۔ جی میں شکریہ ادا کرنا چاہ رہی تھی حضرت کا اتنی اچھی اور قیمتی باتیں بتانے کے لیے۔ بس میری گزارش ہے کہ دعا میں ضرور یاد رکھیں کہ اللہ پاک ہماری عبادتوں میں خلوص دے۔ آمین آمین انشاءاللہ۔ ضرور انشاءاللہ بیٹی آپ کے لیے دعا کروں گا، اللہ پاک آپ کی فکر کو اور آپ کی سوچ کو قبول کر لے، اور اسی طرح سے آپ کی عبادات میں جو مطلوب ہے اخلاص، وہ میری بھی عبادت میں اور آپ کی عبادت میں پیدا کر دے اللہ پاک۔ آمین آمین مجاز صاحب۔ جیسے بھی بہن نے کہا کہ گھر میں بہت ساری پریشانیاں ہیں، جی کئی نوعیت ہوتی ہے پریشانیوں کی، کئی قسمیں ہوتی ہیں، ان سب پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے اگر ہم آپ سے کوئی ایک وظیفہ جاننا چاہیں مجاز اصل میں دیکھیے، پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے سب سے پہلے تو یہی کہ ہمیں اخلاص کے ساتھ عبادت کرنی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ صدقوں سے جوڑیں۔ حضور نے فرمایا صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، تو اپنے گھر میں چاہے جیسی حیثیت ہو، اگر 1 روپے کی حیثیت ہو تو 1 ہی روپیہ الگ کرنا شروع کر دیں، 2-3 مٹھی آٹا الگ کرنا شروع کر دیں، جب اکٹھا ہو جائے دے دیں۔ اور ایک توبہ، کیا کہا قرآن نے کہ میری مدد چاہو صبر اور صلات سے۔ ایک تو آنے والی پریشانیوں پہ اللہ تیرا شکر ہے تو نے بہت بڑھیا زندگی گزروائی، چند دن ایسے بھی صحیح۔ قرآن میں اللہ رب العزت نے یہ بات کہی ہے سورہ آل عمران میں غالباً کہ میں دنوں کو پھیرتا رہتا ہوں لوگوں میں، وہ دن نہیں رہے تو یہ دن بھی نہیں رہیں گے۔ اس یقین کے ساتھ اپنے اللہ کے آگے جھکیں اور اس سے مانگیں، اور بہترین وقت وہ ہے جب وہ خود کہتا ہے پہلے آسمان پہ آ کے ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا، اور وہ رات کا وقت ہے۔ 2/3 رات گزرنے کے بعد 2 رکعت نماز نفل پڑھ کے بھی اگر اس کے آگے گڑ گڑایا جائے تو آپ یقین کریں بہت سارے کام ہوتے ہیں۔ صحابہ اکرام 2 نفل میں اللہ رب العزت سے اپنے تمام کام کرا لیتے تھے، اور آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں جن کے 2 نفل میں کام ہو جاتے ہیں۔ بس اخلاص کی ضرورت ہے، مانگنے کی ضرورت ہے، اسے مان سے مانگیں اور اپنی پریشانی اس کے آگے رکھیں، لوگوں کے سامنے نہ رکھیں۔ بندوں کے سامنے رکھنے میں پھر وہ یہ کہتا ہے پھر انہی سے حل کرا لو۔ جب ہم اس کے سامنے مان کے ساتھ رکھتے ہیں کہ اللہ تو ہی حل کرے گا، تو آپ یقین کریں آج بھی اللہ وہی ہے جو صحابہ کا تھا۔ بالکل مجاز صاحب، یہ جو 2/3 آپ نے وقت بتایا، اس کو اگر ہم کیلکولیٹ کریں تو وہ کون سا وقت ہوتا ہے جو تہجد کے لیے شروع ہو جاتا ہے؟ 7 بجے وقت شروع ہوتا ہے عشاء کا، اور فجر جو ہے وہ اس ٹائم آج کل لگ بھگ 5 بجے کے قریب ہو رہی ہے، تو یہ 5 گھنٹے شروع کے اور 5 گھنٹے بعد کے 10 گھنٹے ہو گئے پوری رات کے۔ انہیں آپ 3 حصوں میں بانٹ لیں تو یہ 3.5 گھنٹے کے قریب بیٹھتے ہیں، تو 3.5 7 گھنٹے گزرنے کے بعد 7 بجے سے تو وہ 2 بجے سے تہجد کا وقت شروع ہوتا ہے، اور صبح کو 5 بجے تک آپ 2-4 نفل بھی پڑھ دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت، کیونکہ رات کی جو نماز ہے نا، جب ساری دنیا سو رہی ہوتی ہے، آپ جاگ رہے ہوتے ہیں اور آپ کا اللہ جاگ رہا ہوتا ہے، اس میں اللہ بہت قبول کرتے ہیں چیزوں کو۔ لوگ ٹرائی کر کے دیکھیں، ایسی لاڈلی نماز ہے تہجد کی کہ جو اللہ سے اپنی بات منوائی لیتی ہے، منوا کر چھوڑتی ہے مجاز صاحب۔ فریدہ خاتون فرمائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ وعلیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
और नाम के जैनब के मायने क्या है नाम थे? जी, और भी कुछ जानना चाह रही हैं? हेलो। जी फरीदा साहिबा, सवाल बताइए। क्या है ना, घुटनों में सर में आंखों में बहुत दर्द रहता है मेरे। घुटनों शुगर तो में? नहीं है? शुगर तो नहीं है आपको? ना, शुगर तो मैंने अभी चेक कराई। ठीक है, एक कॉलर और है फोन लाइन पर, अपना नाम बताइए। हेलो जी जी, गाजिया फातिमा नाम है हमारी लड़की का, उसका मायने जानना चाहती हूँ कैसे है नाम क्या है? जी मजीद अहमद हमारा नाम है, लड़की का नाम गाजिया फातिमा। गाजिया फातिमा? जी जी जी, बेहतर बेहतर है। ठीक है, पहले तो हम ये इनके घुटनों में, सर और आंखों में जो तकलीफ है, दर्द है, उसके बारे में जान लेते हैं मिजाज साहब। हाँ, उन्हें चाहिए कि एक तो जैतून का तेल है, एक कलौंजी का तेल बराबर मिकदार में मिला के ड्रॉपर में भर के एक एक बूंद नाक में डालें, थोड़ी मिर्ची लगेंगी, बर्दाश्त करें, और 3 इंजीर निहार मुँह खा लिया करें। इंशाल्लाह सर का दर्द तो इससे दूर हो जाएगा। घुटनों के दर्द के लिए 1 चम्मच शहद, 2 चम्मच सेब का सिरका 1 गिलास गर्म पानी में डाल के घोल के सुबह शाम पिएं। तमाम नाज़रीन नोट कर लें, इंशाअल्लाह ताला 40 दिन के अंदर अंदर घुटनों का दर्द हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। 1 चम्मच शहद, 2 चम्मच सेब का सिरका 1 गिलास गर्म पानी में घोल के सुबह शाम, और कूट मिट्टी, मेहंदी पत्ता, कलौंजी पिसवा के रखें। 1 चम्मच खाने के बाद दोनों टाइम लें, और रात को हल्दी वाला दूध पिया करें। या सलाम या अल्लाह कम से कम 1000 बार पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला सर का दर्द भी ख़त्म हो जाएगा, घुटनों का दर्द भी ख़त्म हो जाएगा। जी, गाजिया, ये गाजी की तानीस है। जी जी जी, तो ये अच्छा नाम है मुझे। बढ़िया नाम है। अच्छा नाम। ज़ैनब भी, और ज़ैनब ज़ैनब तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का नाम था, एक बीवी का नाम था। हाँ। तो बहुत मुबारक नाम है। ऐसे तो नाम रखने चाहिए। बिल्कुल और रखने दूसरी चाहिए। बात ये, जैसे कि बहुत से लोग हैं, बच्चों के नाम रखने के कई साल बाद जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो उन्हें फिक्र लाहक होती है कि इसका मतलब क्या है। अगर नाम रखते वक्त थोड़ा सा गौर कर नामों लिया के बारे करें। में मैं एक जुमला कह दूं आज के, जो नाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखे भेजे हैं अपने अंबिया के, और या जो नाम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बच्चों के या अपनी बीवियों के बदले नहीं है, तो वो नाम जो है सबसे सेफ नाम है, क्योंकि रसूल अब्बा बरकत है। जी जी, उनमें बरकत है। नहीं, मुझे ऐसा। कुरान ये कहता है ना कि रसूल के बारे में कि अपनी तरफ से कुछ नहीं करते, बल्कि जो अल्लाह इनसे कहता है वो करते हैं। तो इसलिए सबसे सेफ नाम जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बच्चे या उनके वो सहाबी जिनके नाम उन्होंने नहीं बदले, या अंबिया के नाम, तो इसलिए सबसे सेफ रहते हैं। ये इंशाल्लाह बाद में कोई फिक्र नहीं होती इसमें। बिल्कुल। अब आते हैं, हम लाडली नमाज का तो जिक्र किया, अब ऐसे महबूब अज़कार का भी तज़किरा हो जाए मुजाहिद साहब, जो अल्लाह को बहुत प्यारे हैं, जैसे 2 कलिमतान खफीफतान अलल मीज़ान, तो सकीलतान अलल मीज़ान, मीज़ान पर तो बहुत भारी है, ज़बान पर, लिसान पर जो है वो सुभान बड़े। अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम, बुखारी की आखिरी हदीस है। बिल्कुल। और ये कुरान भी ये बात कहता है कि सुबह शाम अल्लाह की हम्द व सना करें। उसमें ये सारी हम्द व सना आ जाती है इन 2 लफ्ज़ों में, और ये वाकई मीज़ान में बहुत भारी है और ज़बान पे बहुत हल्के हैं। अगर एक तस्वीर भी रोज़ की बांध ली जाए इसकी, आप यकीन करें ज़िंदगी में बड़ी तब्दीली आती है। जो लोग पढ़ते हैं उन्हें अंदाज़ा है इस बात का। नाज़रीन में भी बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो पढ़ते होंगे, क्योंकि खुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात फरमाई है कि मीज़ान में भारी हैं, तो वहाँ आखिरत में भी हमारे बहुत काम आए हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दी हुई सांसें, उसकी दी हुई ज़िंदगी, उसकी दी हुई हवा, उसका दिया हुआ रिज़्क़ हम खाते हैं, तो लाज़मी बात है कि हमें उसकी हम्द व सना अपनी ज़िंदगी में जोड़नी चाहिए। बिल्कुल मुजाहिद साहब। अब्दुल कादिर साहब, फरमाइए, आपका क्या सवाल है भाई? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, मैं अब्दुल कादिर बोल रहा हूँ। मोहम्मद साहब, मेरा बेटा जो है वो 4 साल का हो गया है, मगर वो बोलने, मतलब शुरू में उसने करीब 6-7 महीने का था तो उसने मम्मी पापा बोला, उसके बाद से वो बोल नहीं पा रहा है। और मैंने डॉक्टर को भी चेकअप कराया है, तो वैसे कोई सुनने में तो कोई दिक्कत नहीं है, मगर कोशिश नहीं कर रहा बोलने की बिल्कुल। कोई फिट तो नहीं पड़ा कभी, उसे दौरा तो नहीं पड़ा? उसे कोई दौरा वगैरह तो नहीं पड़ा, खुदा न खास्ता? नहीं कुछ नहीं, माशाल्लाह वो ठीक है, सब कुछ है, मगर वो बोलने की बिल्कुल कोशिश नहीं करता। मैं बताता हूँ जी। एक तो 1/4 अखरोट की गिरी पीस के थोड़ा सा उसे, और उसे आधा चम्मच शहद में मिला के उस बच्चे को चटाएं। 7 बादाम रात में भिगो दें और सुबह को एक करके दें उसे, कि एक करके चबा चबा के वो खाए, और 3 मुनक्का सुबह शाम उसे दें। इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि 1 हफ्ते में बोलने लगेगा। 1/4 अखरोट की गिरी पीस के शहद में मिला के चटानी है, और 3 मुनक्का सुबह शाम देनी है, और 7 बादाम रात में भिगोने,
اور صبح ایک ایک کر کے چبا چبا کے کھائے. اس کی مدر سے یا آپ خود پڑھیں ان ربی علی کل شیء قدیر 100 بار, یا رحمان یا رحیم یا اللہ 300 بار, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 40 بار. ہنا سے بات کر لیتے ہیں. جی بتائیے ہنا, آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ہنا. جی ابھی آپ سے اور مولانا صاحب سے اور میری تمام ناظرین سے گزارش ہے, پلیز آپ لوگ دعا کریں, بہت اچھے سے دعا کر دیجئے. میری امی کل سے ہاسپٹلائزڈ ہیں, ان کا آج آپریشن ہے. خدا کے لیے آپ لوگ اور تمام ناظرین میری امی کے لیے دعا کریں کہ وہ خیر و عافیت سے گھر آئیں اور اللہ تعالیٰ ان کے آپریشن میں کامیابی دے, کیونکہ ابھی ان کا دل بہت زیادہ کمزور ہے. ہماری امی کا وہ بہت زیادہ گھبرا رہی ہیں, بہت رو رہی ہیں, مطلب بہت پریشانی میں ہیں ہم. بس آپ ہمارے لیے دعا فرما دیجیے کہ اللہ تعالیٰ امی کی اور ہماری مشکل آسان کر دیں. آمین ہے نا. اللہ تعالیٰ ان کو صحت یاب کرے, جلد از جلد شفائے کاملہ اور عاجلہ دونوں عطا کرے. جا صاحب دعائے خیر کے لیے گزارش. نہیں, میں انشاءاللہ ابھی دعا کر بھی دی اور بھی کروں گا انشاءاللہ. اور ان کے گھر والوں کو تمام کو آپریشن کے ٹائم بھی اور اس سے پہلے بھی یا رحمان یا رحیم یا اللہ کہ اللہ رحم کر دے, اللہ رحم کر دے. اصل تو ہمیں اللہ کی رحمت کی ہی ضرورت ہے. ایک لفظ اور بھی سارے گھر والے پڑھیں, المحیی, المحیی, تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کی حفاظت رہے گی زندگی اللہ انشاءاللہ. جی جیسے وہ گھبرا رہی ہیں, ابھی اگر آپریشن ہوا نہیں ہے تو ان کے دل کو مضبوطی کیسے دی جائے, گھر والے دھاڑس کیسے بندھائیں؟ اصل میں ہمارے ہاں آپریشن کو بہت زیادہ ہوا سمجھا جاتا ہے. میڈیکل نے اتنی زیادہ ترقی کر لی کہ اب آپریشن کوئی معنی نہیں رکھتا, بلکہ آسانی ہو گئی. بہت سارے لوگ تو ویسا علاج نہیں کرانا چاہتے ہیں کہ جلدی سے آپریشن ہو اور ہم اس سے نجات پائیں. کوئی رسولی ہو, کسی جگہ کوئی چوٹ لگی ہو, کوئی ہڈی پڑ رہی ہو. آج کل میں دیکھتا ہوں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, مطلب جو سمجھتے ہیں اس بات کو کہ میڈیکل کی ترقی اتنی زیادہ ہو گئی, وہ آپریشن. میں ایک بات اور بتا دوں کہ غیر ملکوں میں تو جو لیڈیز ہوتی ہیں وہ ڈیلیوری کے ٹائم لکھ کے دیتی ہیں کہ ہمیں آپریشن کرانا ہے, ہمیں نارمل ڈیلیوری نہیں چاہیے, ہمیں پین نہیں برداشت کرنا ہے. تو آپریشن یہاں ہوا ہے ہمارے ملک میں. اصل میں اتنی زیادہ ابھی الٹریسی ہے کہ وہ لوگ سمجھتے نہیں چیزوں کو, تو اس لیے بہت زیادہ آپریشن کے نام سے گھبراتے ہیں. ورنہ اب اتنی زیادہ پریشانی کی بات نہیں ہے. ٹیکنالوجی اور وہاں ایسے انسٹرومنٹ ہوتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے حفاظت کا معاملہ ہوتا ہے. اللہ نے ترقی دی. اور آپ نے جو اذکار بتائے ہیں وہ گھر والے پڑھتے رہیں. بالکل انشاءاللہ. سید جعفر صاحب آپ سے بات ضرور کریں گے, تھوڑا سا انتظار. آپ سے پہلے شمس النساء صاحبہ ہیں. جی بتائیے شمس النساء صاحبہ, کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. السلام. جی پہلے ہم کس سے بات کر رہے ہیں؟ شمس صاحبہ آپ بات کر رہی ہیں؟ جی جی میں بات کر رہی ہوں. جی جی فرمائیے. آپ کا پروگرام بہت اچھا, میری تو دنیا ہی بدل گئی آپ کا پروگرام سن کے. اور بجاج صاحب سے یہ کہنا ہے کہ میرے جو ہے حلق پتہ نہیں جام رہتا ہے, پہلے ایسا نہیں رہتا تھا, میرا حلق اب جام رہنے لگا. خراش پہلے تھی, اب خراش تو نہیں, یہ جام سا رہتا ہے, ہمیشہ گرمی سردی ہمیشہ رہتا ہے یہ جام. ایسیڈیٹی تو نہیں ہے آپ کو؟ جی ایسیڈیٹی تو نہیں ہے؟ بدہضمی یا تیزابیت تو نہیں ہے؟ ارے وہ تو بہت اتنی مطلب میرے گیس بنتی ہے پیٹ میں, اتنا درد رہتا ہے کہ دودھ بتاتے ہیں ہلدی والا دودھ ہم ہجم نہیں کر پاتے, مجھے لیٹرین آنے لگتی, اور گیس سے اس قدر بنتی, بہت پریشان رہتے گیس سے. اور گلے سے سب سے زیادہ ہے کہ گلا ایک دم جام رہتا ہے ہمارا. تھوڑا سا انتظار بہن, سید جعفر صاحب کا سوال لے لیں. جی جعفر بھائی سوال بتائیے. جعفر بھائی سن پا رہے ہیں ہمیں؟ ہاں جی جی استقبال ہے آپ کا, بتائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے جعفر بھائی تھوڑی دیر کے لیے, سوال بتائیے. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی آپ میرا سوال بہت سے ہی میرا سوال. سب سے پہلے میں زی ٹی وی کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور زی ٹی وی ٹیم کو شکریہ ادا کرتا ہوں, اور مولانا صاحب کو بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. جی باجی آپ کو تو میں روز دیکھتا ہوں, آپ بہت بہت اچھے باتیں بتاتے ہیں, ڈسکس کرتے ہیں, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. شکر ہے اللہ کا اور آپ سب کا, ہمارے پیارے ناظرین. اللہ تعالیٰ اسی طرح خلوص اور محبت کا یہ رشتہ استوار رکھے. جی بتائیے سوال کیا ہے؟ میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے. کاروبار کا بہت پرابلم ہے, تو اس کے لیے کچھ ٹھیک ہے بھائی. میں شاپ ہے میری, تو بہت آمدنی بہت کم ہے, تو اس
के लिए कुछ वजीफा जी मौलाना साहब से मैं पूछना चाहता हूँ। बिल्कुल जाफर भाई, अगर आपने हमारे गुज़श्ता कुछ एपिसोड्स देखे होंगे आज से 2-4 दिन पहले के, तो उसमें बहुत तफसील से मौलाना साहब ने कारोबार में आती गिरावट की वजूहात पर रोशनी डाली थी और इसी तरह कारोबार में इजाफे के लिए हम क्या करें उस पर भी जो है वो बहुत तफसीली रहनुमाई फरमाई थी। कोई बात नहीं, आपका सवाल आज भी इंशाल्लाह हम जरूर शामिल कर रहे हैं। मुजाज साहब से जानते हैं कारोबार में इजाफे के लिए क्या करें। हाँ, तमाम नाज़रीन नोट कर लें, कारोबारी दिक्कतों के लिए एक तो 5 नमाजों की पाबंदी अपनी, और सदका कुछ जोड़ लें, और 300 बार या ज़ल जलाल वल इकराम, 300 बार या वली या वाली या नसीर, और इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन कदीर एक तस्बीह। और अपने दुकान में और मकान में, दुकान में तो 1-2 बार अजान दे लें, और मकान में कम से कम 15-20 दिन अजान दें, हल्की आवाज़ में, सुबह फजर के बाद और रात इशा के बाद। और एक 41 बार सूरह फातिहा बावजू बिस्मिल्लाह के साथ हर बार पढ़ के पानी दम कर लें, और सिर्फ एक बार घर में और एक बार अपने कारखाने में पानी छिड़क दें। इंशाअल्लाह बहुत जल्दी अल्लाह ने चाहा इनके पास काम आना शुरू हो जाएगा और बरकत भी बहुत होगी, मगर नमाजों की पाबंदी अपनी जारी रखी। बिल्कुल। मुजाहिद साहब, जैसे दुकान में ये फारग बैठे हैं, अभी कोई ग्राहक है नहीं, तो ऐसे में कुछ अज़कार जैसे इस्तिग़फ़ार वगैरह, या ज़ल जलाल वल इकराम 300 बार, या वली या वाली या नसीर 300 बार, इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन कदीर 100 बार, और चलते फिरते ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला बहुत अल्लाह ने चाहा बरकत हो जाएगी कारोबार। इंशाअल्लाह। बहन का हलक जाम रहता है, क्या करें? हाँ, उन्हें एसिडिटी बनती है। 1 चम्मच इसबगोल की भुस्सी 1 गिलास गर्म पानी में घोल कर सुबह को उठती ही पी लिया करें, निहार मुँह। आधा चम्मच जैतून का तेल सुबह शाम किसी भी टाइम पिए। कूट मिट्टी जो कस्ते शीरी कहलाती है वो पिसवा के रखें, और आधा चम्मच कस्ते शीरी पिसी हुई आधा चम्मच शहद के साथ मिला के मुँह में रख के टॉफ़ी की तरह चूसें, एकदम ना उसे निगलें बल्कि धीरे धीरे उसे निगलें सुबह शाम। तो इंशाअल्लाह ताला इनका मुंह का मसला हल हो जाएगा और एसिडिटी बननी बंद हो जाएगी। दूसरी बात यह है कि या सलाम या मोमिन या अल्लाह 300 बार, या रहमान या रहीम या करीम 300 बार, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन 40 बार पढ़ें। जी जावेद भाई फरमाइए, आपका सवाल क्या है? जावेद भाई मैं सुन पा रहे हैं? हेलो जी फरमाइए। मैं मेरे बेटे के लिए बोल रहा था। मेरा बेटा 13 साल का है और वो कुछ न खाता है न पीता है, वो हर महीने उसको बुखार आ जाता है। अच्छा। और न उनकी हेल्थ हाइट बढ़ रही है, कुछ भी नहीं हो रहा है। तो इसलिए मैं हकीम साहब से पूछना चाह रहा था कि आप थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे मेरे को बताएंगे, क्योंकि मेरे पास केबल नहीं है, मैं खाली बात ही कर सकता हूँ। आप ऐसा करें कि आप नोट कैसे करेंगे जावेद भाई? कागज कलम है आपके पास? हाँ मेरे पास है। ठीक है। एज कितनी है बच्चे? 13 साल है। लीवर चेक कराया उसका? उसके लीवर चेक करा दिया। ठीक है, मैं बताता हूँ। ठीक है, अब आप कागज और कलम संभाल लें। मुजाहिद साहब जो आहिस्ता आहिस्ता बताएंगे इंशाल्लाह, आप नोट करते जाइए। जी मुजाहिद साहब। जी, इन्हें चाहिए कि एक लसूड़े आते हैं, बीज टाइप हो गया, जैसे बारीक बीज होते हैं, तो उन्हें पिसवा लें लसूड़ों को, देसी दवाई वालों के यहाँ मिल जाएंगे। आधा चम्मच उस बच्चे को खाने के बाद दें। 3 मुनक्का कम से कम दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम दें, और कम से कम 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच जैतून का तेल उसे चटाएं। बहुत जल्दी उसकी भूख खुल जाएगी। मुनक्का से इंशाअल्लाह ताला उसका लीवर बिल्कुल दुरुस्त हो जाएगा। एक काम और कर लें, अगर ये कर सकते हो 20-25 दिन, कि लौकी को मैं छिलकों के घिस के कद्दूकस में और कपड़े में डाल के निचोड़ लें। 1 कप लौकी का रस उसे सुबह को पिला दिया करें जब वो उठे। इंशाअल्लाह ताला उसकी भूख खुल जाएगी बहुत जल्दी। या रहमान या रहीम या अल्लाह, उस बच्चा कम से कम 1 तस्बीह पढ़ ले, और मैं भी दुआ करूंगा इंशाअल्लाह, ये खुद भी दुआ करें इंशाअल्लाह। मुनक्का में ऐसी क्या खासियत है मुजाहिद साहब? मुनक्का में इतनी ताकत है अल्लाह की तरफ से कि 1 रोटी के बराबर 1 मुनक्का में ताकत है। तो अब ये 9 मुनक्का खाएगा तो लगभग 9 रोटी खाएगा, और उससे भूख खुलती है, लीवर को फ्रेश करती है, खून बनाती है। अल्लाह ने इसमें बहुत सारी सिफात रखी है। तो ये मुनक्का उसे देना शुरू कर दें, और फिर उसमें तब्दीली देखें। एक लिव 52 वगैरह इस तरह के सिरप आते हैं हिमालय वगैरह के, वो ले लें। वो भी 1 चम्मच उसे खाने के बाद या किसी भी टाइम दे दें, इंशाअल्लाह उससे उसका लीवर फ्रेश होना शुरू हो जाएगा। लीवर अगर ठीक नहीं होता, जिगर की कारकर्दगी बेहतर नहीं होती, तो भी भूख खत्म होने लगती है? जी जी जी। अच्छा। तो लीवर जल्दी से खराब भी नहीं होता, लीवर जल्दी से ठीक भी नहीं होता। लीवर का मैं एलोपैथिक में तो ये देखता हूँ कि बहुत ज़्यादा दवाइयाँ नहीं है, लेकिन ये जो देसी चीज़ें मैं बता रहा हूँ उसका इफेक्ट इंशाअल्लाह बहुत जल्दी नज़र आएगा इन्हें। उस बच्चे को बस इंशाअल्लाह 15-20 दिन दे के फिर दोबारा फ़ोन कर लें। ये जो लौकी का रस है ये कैसा होता है? क्योंकि जैसे उन्होंने कहा ना कुछ खाता है ना पीता है, इसका मतलब कुछ नाजुक मिजाज भी फीका होता है। हाँ नाजुक मिजाज तो है। असल में बाज़ बच्चों को
भूख भी लगती है तो उनका मन नहीं लेता खाने को। तो उससे लीवर जब धुल जाएगा और खून बनने लगेगा तो भूख भी खुलेगी, फिर इंशाल्लाह ताला ये चीज़ें को, इन चीज़ों को देने के बाद और चीज़ें भी खाने लगेगा। इनमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कड़वी हो। लसूड़े जो है वो फीके होते हैं और लौकी का रस भी लगभग फीका ही होता है, मुनक्का मीठी होती है। ये लसूड़े कैसे देने? लसूड़े पीस के आधा चम्मच खाने के बाद दोनों टाइम, मैंने बता दिया। पाउडर फॉर्म में? जी, पाउडर फॉर्म में। तो आधा चम्मच घर पे भी कूट सकते हैं। अगर बिल्कुल बारीक ना पीसा जाए, पाउडर ना बने, तो कम से कम कुटे हुए सादे पानी से देने हैं दोनों टाइम। जी, बेहतर है। इस दौरान के कुछ और कॉल्स हम तक पहुंचे मजाज साहब। हम ये जान लेते हैं, जैसे अभी बहन ने कहा कि हल्दी वाला दूध जो है वो एसिडिटी के मरीज नहीं ले सकते, तो जिन लोगों के जोड़ों में दर्द है, हाथ पैरों में दर्द है, तकलीफ है, वो क्या करें? असल में पहले तो एसिडिटी का जो मामला है वो तमाम नाज़रीन ये नोट कर लें कि अगर वो इसबगोल की भुस्सी गर्म पानी में घोल के सुबह को पी लेंगे तो वो हल्दी वाला दूध रात को पी सकते हैं आराम से। तो एक गैस बनने के लिए मैं चीज़ बता दूं, अगर ब्लड प्रेशर हाई नहीं होता तो एक चुटकी कलौंजी रोज़ सुबह शाम खा लिया करें और तेज़ गर्म पानी पिया करें, उससे इंशाल्लाह ताला गैस नहीं बनती। दूसरी जो चीज़ मैंने अभी बताई है कि मेथी बीज, हींग और कलौंजी, 100 ग्राम कलौंजी, 100 ग्राम मेथी बीज और उसमें 5 ग्राम या 10 ग्राम हींग, ये मिला के इसे पीस के रख लें सफ़ूफ बना के, और आधा चम्मच निमाए पानी से सुबह शाम ले लिया करें। इंशाल्लाह हमेशा के लिए एसिडिटी और गैस की प्रॉब्लम ख़त्म होगी। तो फिर वो प्रॉब्लम जो जोड़ों में दर्द की है ना, वो फिर हल्दी का दूध लिया जा सकता है। बजाज साहब, इतनी सारी दवाएं हैं, नुस्खे हैं, गुस्से को कंट्रोल करने के लिए क्या करें? क्योंकि कल एक कॉलर ने सवाल किया, उन्होंने कहा कि मेरा जो बेटा है वो शायद पुलिस में है और वो उसके गुस्से का हाल ये है कि वो अपनी बीवी पर हाथ उठा देता है, मारपीट करता है। उसके गुस्से को कंट्रोल करने के लिए क्या करूं? तो जो रूहानी वज़ाइफ थे वो तो बताए गए, क्या उसके गुस्से को कम करने के लिए या ख़त्म करने के लिए कोई ऐसी कोई देसी नुस्खा या कोई इलाज भी है? नहीं, देसी नुस्खा नहीं, एक टोटका मैं बता देता हूँ गुस्सा ख़त्म करने के लिए। उससे अपने बच्चे से ये कहें कि किसी दिन वो जाके किसी अपने बहुत बड़े अफसर के रैपट मार दे, बस सारा गुस्सा वो निकाल देंगे, उसका हड्डियाँ भी, गोश्त भी, गुस्सा भी सब अलग अलग कर देंगे। गुस्सा इतनी होशियार चीज़ है, ये कमज़ोरों पे आता है, बीवी पे, कमज़ोर माँ पे, छोटी बहनों पे, ठेले वालों पे, मजदूरों पे, रिक्शा वालों पे। कभी किसी MP पे नहीं आता, कभी किसी SP पे नहीं आता, कभी किसी बड़े नेता पे नहीं आता, क्योंकि उन्हें पता है कि खाल उतरवा लेंगे। तो इसलिए गुस्सा जो है, आप यकीन करें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्सा ऐसा आता था, ये लिखा हुआ है कि जैसे अनार के दाने निचोड़ दिए जाए, चेहरा ऐसा सुर्ख हो जाता था, लेकिन पी लिया करते थे। फ़िरौन करता था, इसकी टांगें काट दो, इसकी गर्दन उड़ा दो, इसके टुकड़े कर दो। अब आप ये देखिए कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है कि दुनिया में जो जिसकी सुन्नत पे होगा क़यामत में उसके साथ उठेगा। तो जो लोग गुस्सा आता है और नहीं पीते तो वो फ़िरौन के साथ उठेंगे, बिल्कुल, और जो पी लेते हैं हुज़ूर के साथ उठेंगे। बहुत शुक्रिया आज आप स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी के लिए, नाज़रीन की रहनुमाई के लिए। इंशाल्लाह कल भी आपसे मुलाकात होगी।